सीरीज खिज़ां की बारिश, किताब नंबर 3, दुल्हन का फरार। मुसन्निफ ए हमीद, आवाज लुबाबा हैदर, पेशकश मीरे कारवां। पार्ट 2। नदीम जकरिया स्ट्रीट के शुरू में ही टैक्सी से उतर गया। रात के 11 बज चुके थे। बाजार में ज्यादा रौनक नहीं थी। नदीम को सेठ जब्बार की बैठक का पता था। वो अमजदिया होटल के पिछवाड़े उसी बिल्डिंग में थी। वो बाजार में सर झुकाए चलता हुआ होटल के पिछवाड़े सेठ की बैठक के पास आकर रुक गया। बैठक का दरवाजा बंद था। उसे मालूम था कि सेठ जब्बार रात 10 बजे के बाद अपनी बैठक में आ जाता है। उसने दरवाजे पर आहिस्तगी से दस्तक दी। सेठ जब्बार के बूढ़े बंगाली नौकर ने दरवाजा खोलकर नदीम को गौर से देखा। वो उसकी शक्ल से शनासा था। फिर भी उसने पूछा कि किससे मिलना है। नदीम ने सेठ का नाम लिया और नौकर अंदर चला गया। थोड़ी देर बाद सेठ जब्बार खुद वहां आ गया। उसने नदीम को जल्दी से अंदर आने का इशारा किया और दरवाजा अंदर से बंद कर लिया। वो नदीम को बैठक में ले गया और उसकी तरफ देखते हुए बोला, तुम अभी तक पाकिस्तान नहीं गए? बैठक में सिवाय उन दोनों के और कोई नहीं था। नदीम पलंग की सामने वाली कुर्सी पर बैठ गया और उसे अपनी सारी रुदात सुना दी। सेठ सिगरेट सुलगाए गौर से सुनता रहा। वो पलंग पर बैठा था। जब नदीम अपनी कहानी सुना चुका तो सेठ जब्बार बोला, बरखुरदार, तुमको तब तक पाकिस्तान चले जाना चाहिए था। मैंने तुम्हारा इंतजाम भी किया मगर तुम गायब हो गए। अब हालात ऐसे कि अगरचे जंगबंदी हो चुकी है मगर फौजें सरहदों पर खड़ी हैं। ढाका जाने का अब सवाल ही पैदा नहीं होता। दोनों मुल्कों के सिफारत खाने भी बंद हैं। मैं तुम्हारे लिए सिर्फ यही कर सकता हूँ कि तुम्हें कुछ दिन अपने पास छुपाए रखूं। अगरचे इसमें मेरे लिए बहुत खतरा है, लेकिन तुम मुसलमान हो और मुसीबत में फंसे हुए हो। तुम्हारी मदद करना मेरा फर्ज है। तुम्हारा यहाँ मेरी बैठक में रहना मुनासिब नहीं। रात गहरी हो जाने दो, मैं तुम्हें दरिया के पार एक जगह ले चलूंगा। वहां तुम्हें उस वक्त तक रहना होगा जब तक दोनों मुल्कों की फौजें सरहदों से पीछे नहीं हट जाती। तब मैं तुम्हें अपने आदमी के सुपुर्द कर दूंगा जो तुम्हें इंडिया का बॉर्डर क्रॉस करवा देगा। खबरदार, वो अपने उस चंदा का ख्याल दिल में मत लाना, वरना सारी जिंदगी यहाँ की जेलों में सड़ते रहोगे। ऐसा करो, ऊपर वाली कोठरी में जाकर आराम करो। तुमने खाना खाया है? खोके में रखी हुई थोड़ी सी मछली शाम को खाई थी। सेठ जब्बार ने नदीम के कंधे को थपथपाते हुए कहा, तुमने तो कमाल कर दिया जो एक लकड़ी के खोखे में बंद होकर यहाँ पहुंचे। मैं तुम्हारी बहादुरी की दाद देता हूँ। तुम ऊपर चलो, मैं तुम्हारे लिए खाना भिजवाता हूँ। नदीम ऊपर वाली कोठरी में आकर चारपाई पर लेट गया। थोड़ी ही देर में बूढ़ा नौकर जो मुसलमान बंगाली था और सेठ जब्बार का खास आदमी था, नदीम के लिए खाना लेकर आ गया। 7 सिगरेट की डब्बी और माचिस भी थी। नदीम ने पेट भरकर खाना खाया, फिर सिगरेट सुलगाकर चारपाई पर लेट गया। पेट में अनाज पड़ते ही उसका ख्याल नजमी की तरफ निकल गया। वो सोचने लगा कि नजमी के बगैर वो कैसे बॉर्डर क्रॉस कर सकता है। नहीं, वो नजमी को यहाँ अकेला छोड़कर कभी वापस नहीं जाएगा। वो उसे अपने साथ लेकर जाएगा। अब यही उसकी जिंदगी का मकसद है। अनाज के खुमार से नदीम की आंखें बार बार बंद होने लगी। उसने सिगरेट एस्ट्रे में मसल दिया और चादर ऊपर कर ली। उसके साथ ही वो गहरी नींद में खो गया। उधर शबाना ने भी नेक दिल बुजुर्ग मल्ला अब्दुल के आगे अपना दिल खोल कर रख दिया। वो अब्दुल के छोटे से मकान में चारपाई पर सर झुकाए बैठी थी। उसकी आंखों में आंसू थे। अधेड़ उम्र मल्ला उसके सामने मोढ़े पर बैठा था। अब्दुल की बूढ़ी बीवी अभी उन्हें खाना खिलाने के बाद बर्तन लेकर बाहर गई थी। शबाना की दर्द भरी दास्तान का अब्दुल पर बहुत असर हुआ था। मशरकी पाकिस्तान से कई औरतों को मुक्ति बहाने वाले अगवा करके ले आए थे, जिनमें से बाज फरार हो गई थी और कुछ ने खुदकुशी कर ली थी। अब्दुल ने शबाना के सर पर हाथ रखकर उसे हौसला दिया और कहा कि वो इस घर को अपना ही घर समझे। बेटी, अगर तुम चाहती हो तो सारी जिंदगी इस घर में रह सकती हो। मुझको अपना बाप समझो। मैं मुसलमान हूँ और किसी मुसलमान बच्ची को मुसीबत में देखकर मैं आंखें नहीं फेर सकता। शबाना ने आंसू पोंछते हुए कहा कि वो पाकिस्तान जाना चाहती है। अब्दुल ने कहा, अगर तुम्हारा यही ख्वाहिश है तो मैं तुम्हें पाकिस्तान पहुंचाने की कोशिश करूंगा। यही हो सकता है कि जिस रोज मैं अपने किसी दूसरे जहाज पर रंगून जाऊं तो तुमको भी साथ लेता चलूं। रंगून से जैसा कि तुमने मुझे बताया है, तुम अपने मुल्क के सिफारत खाने में पौना हासिल कर सकती हो। शबाना भी यही चाहती थी। उसके जहन से एक बोझ उतर गया। अब तुम आराम करो बेटी। कल मैं अपनी कंपनी के दफ्तर जाकर रिपोर्ट करूंगा और ये भी मालूम करूंगा कि अब मेरी किस जहाज पर ड्यूटी लगने वाली है। हमारी कंपनी के जहाज रंगून के अलावा जापान और अफ्रीका भी जाते हैं। दूसरे रोज अब्दुल जाने लगा तो उसने शबाना को प्यार किया और बोला, बेटी, मैंने अपनी बीवी को भी समझा दिया है। तुम भी ख्याल रखना, घर से बाहर मत निकलना। अगर किसी ने पुलिस को खबर कर दी तो वो लोग तुम्हारे साथ मुझे भी पाकिस्तानी को पनाह देने के इल्जाम में पकड़ लेंगे। अब्दुल अपनी बीवी के साथ इस मकान में अकेला ही रहता था। उसके बच्चे अपने अपने घरों में अलग रहते थे। अब्दुल अपनी कंपनी के ऑफिस में रिपोर्ट करने चल दिया। उसकी बीवी ने शबाना को नई सूती साड़ी पहनने को दी और अपनी तरफ से तसल्ली भी दी। उसने भी शबाना की सारी दुख भरी कहानी सुन ली थी।
وہ بھی عبدل کی طرح ایک نیک اور پارسا بنگالی مسلمان خاتون تھی۔ عبدل کا مکان جگی ٹولہ بستی کے کونے میں ایک گندے تالاب کے کنارے پر واقع تھا۔ اس بستی میں زیادہ تر ملہ، مچھیرے اور مل مزدور رہتے تھے۔ شبانہ دن بھر مکان کے اندر ہی رہتی۔ جس قسم کی آبادی میں عبدل کا مکان تھا، وہاں ایسا ہو نہیں سکتا تھا کہ شبانہ کے بارے میں لوگوں کو پتہ نہ چلتا۔ عبدل کے گھر میں محلے کی عورتوں کا آنا جانا لگا رہتا تھا۔ اگرچہ شبانہ دن کے وقت زیادہ تر کوٹری میں رہتی تھی، لیکن اس کے باوجود محلے میں خبر پھیل گئی کہ عبدل کے گھر میں ایک نئی لڑکی آ گئی ہے۔ خدا جانے وہ اسے کہاں سے لایا ہے۔ جب یہ خبر عبدل تک پہنچی تو اس نے بہتر یہی سمجھا کہ لوگوں کو شبانہ کے بارے میں فرضی کہانی گھڑ کر سنا دی جائے۔ اس نے شبانہ کے بارے میں یہی بتایا کہ وہ اس کے ایک بہاری مسلمان دوست کی بیٹی ہے جو اس کے ساتھ رنگون جا رہا تھا، مگر بدقسمتی سے جہاز کے ساتھ ہی سمندر میں ڈوب گیا۔ لوگوں نے عبدل کے بیان پر اعتبار کر لیا اور اب شبانہ مکان کے دالان میں آ کر عبدل کی بیوی کا کھانا وغیرہ پکانے میں ہاتھ بھی بٹانے لگی۔ لیکن اس کا ایک نقصان یہ بھی ہوا کہ اڑتے اڑتے یہ خبر روپا نامی ہندو بدماش بنگالی کے کانوں تک بھی پہنچ گئی، جو اس بستی کے قریب ایک کھولی میں جوا کراتا تھا۔ ہم قائرین کی یاد دہانی کے لیے یہ بتانا ضروری سمجھتے ہیں کہ یہ وہی روپا بدماش تھا جس نے اپنے ساتھی کالی بدماش سے مل کر نجمی کو خضرپور جیٹی والے ہریل سے خریدا تھا۔ نجمی نے ہریل اور اس کی موٹی بیوی کو ہلاک کر کے اپنے انتقام کی آگ سرد کر لی تھی، لیکن ابھی روپا اور کالی بدماش سے بدلہ لینا باقی تھا۔ روپا بدماش نے جب یہ سنا کہ عبدل ملہ کے مکان پر کوئی بہاری لڑکی آئی ہے جس کا رنگ گورا ہے اور عبدل کہتا ہے کہ اس کا باپ سمندر میں ڈوب گیا تھا، تو اس کا ماتھا ٹھنکا۔ ڈھاکہ اور چٹاگانگ سے کئی لڑکیاں اغوا ہو کر کلکتے لائی گئی تھیں، مگر ان کے دام اتنے اونچے تھے کہ روپا اور کالی کوئی بھی لڑکی خرید نہیں سکے تھے۔ روپا نے کالی کو بلا کر کہا، دادا، عبدل کے گھر میں جو بہاری لڑکی پڑی ہے، تمہارا اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کالی بدماش بیڑی کا کش لگا کر بولا، سنا ہے وہ گوری چٹی ہے۔ روپا کی چھوٹی چھوٹی آنکھیں مکاری سے سکڑ گئیں۔ کالی، کسی کوٹنی کو عبدل کے گھر بھیج کر معلوم تو کرو لڑکی ہے کون۔ کالی کے پاس بنارس کی ایک چالاک عورت موجود تھی۔ اس کا نام سندری تھا اور عمر 50 سے اوپر تھی۔ اس کی ساری عمر جرائم پیشہ لوگوں میں گزری تھی۔ بھیس بدلنے میں بھی اسے کمال حاصل تھا۔ وہ بیراگن کا بھیس بدل کر عبدل کے گھر جا پہنچی۔ بنگال کے مسلمان دین ایمان کے ارکان کی اگرچہ سختی سے پابندی کرتے ہیں، لیکن ان پر ہندو کلچر کا بھی گہرا اثر ہے۔ عبدل کی بیوی نے بیراگن کو دیکھا تو اس کی آؤ بھگت کی، اس کو کھانا کھلایا۔ شبانہ نے سندری بیراگن کے لیے چائے بنائی۔ مکار سندری نے گھور کر شبانہ کو دیکھا اور پھر ہر ہر مہادیو کا نعرہ لگا کر آنکھیں بند کر لی، جیسے مراقبے میں چلی گئی ہو۔ شبانہ اور عبدل کی بیوی ادب سے ایک طرف خاموش بیٹھی تھی۔ بیراگن نے آنکھیں بند کیے، ایک بار پھر جے کالی ماتا کا نعرہ لگایا اور آنکھیں کھول دی۔ پھر شبانہ کو آگے بلا کر اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور بولی، بیٹی، بھگوان نے تیرے کشٹ دور کر دیے ہیں۔ تو کالی ماتا کی مرضی سے عبدل کے گھر پر آئی ہے، جا اندر جا کر آرام کر۔ شبانہ چپکے سے اٹھ کر اپنی کوٹری میں چلی گئی۔ اس کے جانے کے بعد مکار بیراگن نے عبدل کی بیوی کی طرف اپنی لال لال آنکھیں دیکھ کر گھمائی اور کہا، مجھے معلوم ہے یہ لڑکی ڈھاکہ سے لائی گئی ہے، پرنتو میں تیری زبان سے سنوں گی۔ کالی ماتا کی یہی مرضی ہے، مجھے بتا دے عبدل اس لڑکی کو کہاں سے لایا ہے، پھر کالی میاں تمہیں اپنی شرن میں لے لے گی۔ عبدل کی ادھیڑ عمر بیوی ضعیف الاعتقاد تھی۔ فوراً اس نے عیار بیراگن کے آگے ہتھیار ڈال دیے اور اسے شبانہ کے بارے میں سب کچھ بتا دیا۔ بیراگن مسکرائی اور بولی، کالی ماتا کی اچھا پوری ہو گئی، پرنتو اب تجھے چنتا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بھگوان تیری رکشا کریں گے۔ میرے بارے میں عبدل کو نہ بتانا، میں پھر آؤں گی اور تجھے کالی میاں کی مالا کا پوتر من کا دوں گی۔ سندری بیراگن جے کالی ماتا کا نعرہ لگا کر وہاں سے چل دی۔ روپا بدماش کی جوئے کی بیٹھک میں آتے ہی اس نے کالی اور روپا کو شبانہ کی اصل حقیقت بتا دی۔ روپا نے کالی کی طرف دیکھا، دونوں عجیب سے انداز میں مسکرائے۔ روپا نے سندری کو 10 روپے انعام دے کر رخصت کیا۔ 3 دن بعد عیار سندری نے ایک بار پھر بیراگن کا روپ بھرا اور اس وقت عبدل کے مکان پر جا پہنچی جب اسے معلوم تھا کہ عبدل گھر پہ نہیں ہوگا۔ عبدل کی بیوی نے بیراگن کو سلام کر کے موڑے پر بٹھایا اور شبانہ کو چائے لانے کا کہا۔ عیار بیراگن نے گدڑی میں سے ایک کالے رنگ کا منکا نکال کر عبدل کی بیوی کو دکھایا اور بولی، کالی ماتا تجھ سے بڑی خوش ہے، اس بے آسرا بچی کو اپنے ہاں رکھ کر تو نے کالی ماتا کا جی مول لیا۔ اس نے تیرے لیے اپنی مالا کا منکا بھیجا ہے، لے تیرے بھاگ کھل جائیں گے۔ عبدل کی بیوی نے منکا لے کر چوما، آنکھوں سے لگایا اور ساڑی کے پلوں میں باندھ کر رکھ لیا۔ میں چائے بنا کر لاتی ہوں۔ تیری بچی کہاں ہے؟ وہ اندر کوٹری میں سو رہی ہے، عبدل کی بیوی نے کہا۔ بیراگن یہی سننا چاہتی تھی۔ اس نے فوراً آنکھیں بند کی اور بولی، ابھی چائے مت بنانا، تیرے لیے کالی ماتا نے حکم دیا ہے۔ اس منکے کو لے کر ابھی تالاب والے میدان میں جا اور وہاں سے کسی جگہ مٹی میں دبا دے۔ 3 دن مٹی میں دبے رہنے کے بعد یہ منکا سونے کا بن جائے گا۔ فوراً جا، کالی ماتا اس وقت تجھ پر بڑی مہربان ہے۔
عبدل کی ضعیف الاعتقاد بیوی نے چائے کی کیتلی وہیں رکھ دی اور مکان سے باہر نکل گئی۔ اسے نکلے بمشکل 1 منٹ ہی گزرا ہوگا کہ روپا اور کالی بدماش اندر گھس آئے۔ کالی نے خالی بوری کندھے پر ڈال رکھی تھی۔ روپا نے اندر آتے ہی بیراگن سے دھیمی آواز میں پوچھا، لڑکی کہاں ہے؟ اندر سو رہی ہے، بیراگن نے جواب دیا۔ دونوں بدماش کوٹری میں گھس گئے۔ شبانہ بانس کی کھاٹ پر گہری نیند سو رہی تھی۔ روپا نے جیب سے رومال نکال کر اس پر بے ہوشی کی دوائی کے قطرے ڈالے اور شبانہ کی ناک پر رکھ کر اسے ہاتھ سے دبا دیا۔ شبانہ نے ہڑبڑا کر اٹھنے کی کوشش کی۔ کالی بدماش نے اس کے بازو کو پکڑ لیا۔ شبانہ دوسرے سانس پر بے ہوش ہو چکی تھی۔ انہوں نے فوراً شبانہ کو بوری میں بند کیا۔ کالی نے بوری کندھے پر رکھی اور دونوں تیز تیز قدموں کے ساتھ مکان سے باہر نکل گئے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کالی بدماش نے ناریلوں کی بوری کندھے پر اٹھا رکھی ہو۔ بستی کے باہر کالی کی ٹیکسی کھڑی تھی۔ انہوں نے بوری میں بند بے ہوش شبانہ کو گاڑی کی پچھلی سیٹ پر ڈالا۔ روپا بدماش اس کے پاس ہی بیٹھ گیا اور کالی گاڑی سٹارٹ کر کے وہاں سے نکال کر لے گیا۔ ان کے جانے کے فوراً بعد عیار بیراگن بھی عبدل کے مکان سے چل دی۔ جب عبدل کی بیوی منکا میدان میں دبا کر واپس آئی تو دیکھا کہ بیراگن غائب ہے۔ ادھر ادھر دیکھا، جب وہ کہیں نظر نہ آئی تو شبانہ کی کوٹری میں گئی۔ یہ دیکھ کر اس کا اوپر کا سانس اوپر رہ گیا کہ شبانہ بھی غائب ہے۔ وہ سر پکڑ کر وہیں بیٹھ گئی۔ دوپہر کے بعد عبدل آیا۔ اسے شبانہ کی گمشدگی کا علم ہوا تو پریشان ہو کر وہ اس کی تلاش میں نکل کھڑا ہوا۔ سارا علاقہ چھان مارا مگر شبانہ کا کچھ پتہ نہ چلا۔ مایوس ہو کر وہ اپنے مکان پر واپس آ گیا۔ اس وقت شبانہ روپا بدماش کی خفیہ کمینگاہ میں چارپائی پر بے ہوش پڑی تھی۔ یہ کمینگاہ دریا پار ایک ویران جنگل میں واقع تھی۔ یہاں روپا بدماش منشیات کا اسٹاک چھپا کر رکھتا تھا۔ شبانہ کو جس وقت ہوش آیا تو اس نے ایک تنگ سی کوٹری میں اپنے آپ کو پایا۔ چھت میں بانس پڑے تھے، کونے میں ٹین کے پیپے رکھے تھے، ایک کونے میں سٹول تھا جس پر رکھی ہوئی لالٹین جل رہی تھی۔ شبانہ کی گردن دکھ رہی تھی اور سر جیسے پتھر کا ہو گیا تھا۔ اسے باہر 2 آدمیوں کے باتیں کرنے کی آواز سنائی دی۔ شبانہ نے بڑی مشکل سے گردن ہلا کر دروازے کی طرف دیکھا۔ روپا اور کالی بدماش اندر داخل ہوئے۔ روپا آگے تھا، اس کے ہاتھ میں کیمرہ تھا جس پر فلیش لگی ہوئی تھی۔ اس نے آتے ہی شبانہ کو بنگلہ میں گالی دی اور کالی سے کہا، ارے اسے اٹھا کر بٹھا۔ کالی نے شبانہ کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے چارپائی پر بٹھا دیا۔ شبانہ کا رنگ اڑ گیا تھا اور دل خوف کے مارے بیٹھا جا رہا تھا۔ کالی بدماش نے شبانہ کی گردن میں ہاتھ ڈال دیا۔ شبانہ کے جسم میں اتنی طاقت نہیں تھی کہ وہ کالی بدماش کو پرے ہٹا سکتی۔ روپا نے اوپر تلے شبانہ کی 3 تصویریں کھینچی، پھر کیمرے سے فلیش گن اتارتے ہوئے بولا، لٹا دے اس کو کالی۔ کالی نے شبانہ کو چارپائی پر لٹا دیا۔ دونوں باہر نکل گئے۔ شبانہ سمجھ گئی کہ اسے عبدل کے گھر سے اغوا کر لیا گیا ہے اور یہ وہ بدماش لوگ ہیں جو اسے بے ہوش کرنے کے بعد یہاں لے کر آئے ہیں۔ کچھ دیر بعد شبانہ کے جسم کی توانائی کچھ بحال ہوئی تو اس نے اٹھ کر دروازے کی جھری میں سے باہر جھانکا۔ یہ رات کا وقت تھا، باہر کوئی روشنی نہیں تھی۔ کوٹری کے آگے لکڑی کا چھوٹا سا برآمدہ تھا۔ اس برآمدے کی سیڑھیوں کے پاس اسے ایک آدمی بیٹھا نظر آیا۔ یہ پہرے دار ہی ہو سکتا تھا۔ شبانہ چارپائی پر واپس آ کر بیٹھ گئی۔ اس کے ساتھ جو سلوک ہونے والا تھا اس کا وہ بخوبی اندازہ لگا سکتی تھی۔ اس کی عافیت اسی میں تھی کہ جس طرح بھی ممکن ہو وہ وہاں سے نکل بھاگے۔ وہ اٹھ کر دوبارہ دروازے کے پاس گئی۔ یہ لکڑی کا دروازہ تھا اور باہر سے تالا لگا تھا۔ برآمدے میں بیٹھا ہوا آدمی اب سگریٹ پی رہا تھا۔ یہ آدمی اسے وہاں سے بھاگنے نہیں دیکھا۔ یقیناً اس کے پاس اسلحہ بھی ہوگا۔ یہ لوگ جرائم پیشہ ہیں اور کسی کو قتل کر دینا ان کے لیے معمولی بات ہے۔ شبانہ کے ذہن میں اسی قسم کے خیالات گردش کر رہے تھے۔ وہ چارپائی پر سر تھام کر بیٹھ گئی۔ اس نے سر اٹھا کر کوٹری کی دیواروں کو دیکھا۔ دیواریں پتھر کی بنی ہوئی تھی، کوئی روشن دان تک نہیں رکھا گیا تھا۔ چھت میں کڑیوں کی جگہ موٹے موٹے بانس ڈالے گئے تھے۔ فرار کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ شبانہ نے ساری رات اسی پریشانی کے عالم میں کاٹ دی۔ دن کی روشنی دروازے کی جھریوں میں سے کوٹری میں آنے لگی۔ شبانہ کا حلق خشک ہو رہا تھا۔ اسے سخت پیاس لگ رہی تھی۔ باہر سے تالا کھولنے کی آواز آئی۔ شبانہ چارپائی پر لیٹ گئی۔ ایک بھاری بدن کی عورت ایک اسلحہ بردار مرد کے ساتھ اندر داخل ہوئی۔ شبانہ نے اسے فوراً پہچان لیا۔ یہ وہی مکار عورت تھی جو بیراگن کے روپ میں عبدل کے گھر آئی تھی۔ یہ عیار عورت سندری تھی۔ سندری نے آگے بڑھ کر شبانہ کو بازو سے پکڑ کر جھنجھوڑتے ہوئے اٹھا کر بٹھا دیا اور بولی، چل رہی، باہر تالاب پر چل کر نہا لے۔ شبانہ چپکے سے اٹھ کر سندری کے ساتھ باہر آ گئی۔ صبح کا اجالا پھیل چکا تھا۔ درختوں پر پرندے بول رہے تھے۔ دور سے ریل کے انجن کی سیٹی کی مدھم سی آواز سنائی دی۔ سندری شبانہ کو لیے آگے آگے چل رہی تھی۔ رائفل والا آدمی پیچھے آ رہا تھا۔ سندری نے شبانہ کو تالاب کے پاس لے جا کر کہا، یہاں منہ ہاتھ دھو لے، بھاگنے کی کوشش نہیں کرنا، نہیں تو ہمارا آدمی گولی مار دے گا۔ شبانہ پر دہشت طاری تھی۔ آنکھوں میں آنسو بھی نہیں آ رہے تھے۔ جب وہ منہ ہاتھ دھونے سے فارغ ہوئی تو سندری نے اسے اپنے ساتھ لیا اور جھونپڑی میں آ گئی۔ شبانہ کو تھوڑے سے چاول اور آلووں کی ترکاری کھانے کو دی گئی جسے شبانہ نے زہر مار کیا۔ تم لوگ مجھے یہاں کیوں لے کر آئے ہو؟
सुंदरी ने घूर कर कहा, तुम्हें बहुत जल्द मालूम हो जाएगा, अब चुपके से लेट जा। दरवाजा बंद करके बाहर ताला लगा दिया गया। शबाना कोठरी में अकेली रह गई। बहुत जल्द उसे एहसास हो गया कि वो एक कमजोर औरत है और उन जराइम पेशा लोगों का मुकाबला नहीं कर सकती। मक्कार सुंदरी 24 घंटे उसकी निगरानी करती थी। 2 असलहा बरदार गुंडे कोठरी के आसपास मंडलाते रहते थे। शबाना को वहां कैद में पड़े 3 दिन गुजर गए। चौथे रोज शाम के वक्त बाहर एक जीप आकर दरख्तों में रुक गई। उसमें रूपा और काली बदमाश के साथ 2 नए आदमी भी सवार थे। रूपा उनमें से एक आदमी को, जिसे वो दादा भाई के नाम से पुकार रहा था, अपने साथ लेकर शबाना की कोठरी में आ गया। उस रोज सुंदरी ने अपने हाथ से शबाना के बालों में कंघी की और उसे नई साड़ी भी पहनाई। शबाना को दूसरे एजेंट के हाथों फरोख्त किया जा रहा था। दादा भाई ने झुककर गौर से शबाना को देखा और फिर रूपा को लेकर बाहर चला गया। 7,000 में सौदा तय हो गया। दादा भाई ने रूपा बदमाश को 7,000 उसी वक्त अदा कर दिए और कहा, अब लड़की को मेरे अड्डे पे पहुंचाना तेरा काम है। रूपा बदमाश ने नोटों को जेब में ठूंसते हुए कहा, तुम फिक्र ही न करो दादा, माल 1 घंटे में तेरे अड्डे पर पहुंच जाएगा। दादा भाई अपने साथी के हमरा जीप में बैठकर चला गया। रूपा ने काली को साथ लिया और शबाना की कोठरी की जानिब बढ़ा। अंधेरी कोठरी में सिर्फ एक मोमबत्ती जल रही थी। उसकी धीमी रोशनी में शबाना बांस की चारपाई पर सर झुकाए बैठी अपनी किस्मत पर आंसू बहा रही थी कि काली और रूपा अंदर दाखिल हुए। सुंदरी उन दोनों को देखकर बाहर निकल गई। शबाना ने सहमी हुई नजरों से उन जराइम पेशा हिंदू बंगालियों को देखा और पहली बार हाथ जोड़कर इल्तिजा की कि वो उस पर रहम करें। काली और रूपा वहां शबाना पर रहम करने नहीं, बल्कि उसे वहां से ले जाने और दादा भाई के पास फरोख्त करने के लिए लेकर आए थे। उन पर शबाना के इल्तिजाओं का कोई असर नहीं हुआ। काली बदमाश बीड़ी का कष्ट लगाने के बाद शबाना के पास बैठा और बड़े नरम लहजे में बोला, हम तो तुम्हें खुद यहाँ से निकालकर तुम्हारे मुल्क पाकिस्तान पहुंचाना चाहते हैं, पर क्या करें, मजबूर हैं। सरहदों पर दोनों मुल्कों की फौजें जो खड़ी हैं। रूपा स्टूल पर बैठ गया और साफे से मुंह पर आया हुआ पसीना पोंछा और फिर बोला, अभी हम तुम्हें अपने एक दोस्त के यहाँ लिए जा रहे हैं, वहां कोई तुम्हें कुछ नहीं कहेगा। 2-1 रोज वहां रहना, फिर हम तुम्हें पाकिस्तान पहुंचा देंगे। चलो आओ हमारे साथ। शबाना पढ़ी लिखी लड़की थी। अगरचे पैदल पे मुसीबतों ने उसके दिमाग को माउफ कर दिया था, लेकिन वो खूब समझती थी कि ये दोनों जराइम पेशा बदमाश उसे कहाँ और क्यों लिए जा रहे हैं। लेकिन उसके पास कोई चाराकार नहीं था। वो मजबूर थी। उन दोनों बदमाशों के सामने बेबस थी। उसे मालूम था कि अगर उसने साथ जाने से इनकार किया तो वो तशद्दुद पर उतर आएंगे। शबाना ने दिल में सोच लिया था कि वो उनको अपने ऊपर तशद्दुद करने का मौका नहीं देगी। जैसे वो कहेंगे वो वैसे ही करेगी, और जो ही उसे कोई मौका मिला वो उनके जंगल से निकलकर फरार हो जाएगी। चुनाचे वो खामोशी से उठी और उनके साथ कोठरी से बाहर आ गई। रात गहरी हो रही थी। रूपा और काली ने सुंदरी से कहा, हम दादा भाई के पास जा रहे हैं, तुम अड्डे का ख्याल रखना। दोनों बदमाश शबाना को लेकर रातों रात दादा भाई के खुफिया अड्डे पर पहुंच गए। ये जगह कलकत्ता शहर के जनूब मगरिब में एक वीरान मकाम पर वाक़ थी। उसके चारों तरफ तारीकी में दूर बंदरगाह के माल गोदामों की बुलंद छतें पहाड़ियों की तरह उभरी हुई थी। दादा भाई भी एक हिंदू बंगाली था और बर्दा फरोशों का एजेंट था, और इससे पहले वो कई औरतों को फरोख्त कर चुका था। उसने शबाना को कोठरी में बंद कर दिया और रूपा और काली को तयशुदा रकम अदा की। दोनों बदमाश शबाना को दादा भाई के हवाले करके चले गए। दादा भाई का ये खुफिया अड्डा एक छोटे से क्वार्टरनुमा झोपड़े की शक्ल में था। देखने से मालूम होता था कि यहाँ कोई मजदूर रह रहा है। आस पास कोई दूसरा क्वार्टर भी नहीं था। दादा भाई बड़ा तजुर्बेकार और काइया बुर्दा फरोश था। उसे ये काम करते हुए एक उम्र बीत गई थी। वो अपना माल अक्सर आंध्र प्रदेश में जाकर फरोख्त करता था। वहां उसे अपने माल की ज्यादा कीमत मिलती थी। अपने क्वार्टर पर उसने कभी भी किसी खरीदी हुई लड़की को रात भर नहीं रखा था। चुनाचे दादा भाई ने शबाना के आने से पहले ही वहां से आंध्र प्रदेश की तरफ कूच करने का पूरा इंतजाम कर रखा था। एक बंद जीप क्वार्टर से थोड़ी दूर ताड़ के दरख्तों में खड़ी थी। दक्कन एक्सप्रेस नए टाइम टेबल के मुताबिक हावड़ा स्टेशन से सुबह 4:10 पर रवाना होती थी। उस ट्रेन के एक फर्स्ट क्लास कंपार्टमेंट में 4 नशिस्तों वाला कूपे पहले से बुक था। दादा भाई के साथ उसके 2 बाएतमाद और खूंखार किस्म के गुंडे भी जा रहे थे। दादा भाई शबाना की कोठरी में आ गया। उसके हाथ में पिस्तौल था। उसने आते ही पिस्तौल का रुख शबाना की तरफ किया और उसके पास बैठते हुए बोला, मैंने तुम्हें 20,000 के एवज खरीदा है और सुबह की गाड़ी से तुम्हें एक दूसरे शहर लेकर जा रहा हूँ, जहाँ तुम्हें मेरे छोटे भाई के पास रहना होगा। मैं झूठ नहीं बोलूंगा। मेरे साथ मेरे 2 बॉडीगार्ड भी जा रहे हैं जो कई खून कर चुके हैं। उनके और मेरे लिए भी किसी को गोली मार देना कोई नई बात नहीं है। अगर तुम अपना मुंह बंद रखोगी और आराम से हमारे साथ सफर करोगी तो हम तुम्हें कुछ नहीं कहेंगे, लेकिन अगर तुमने शोर मचाने की जरा सी भी कोशिश की ना तो हमारे साथ तो जो होगा वो तो हम देख लेंगे, लेकिन तुम्हें उसी वक्त गोली मार देंगे। तुम समझदार औरत हो, मेरी बात अच्छी तरह समझ गई होगी। अब तुम आराम करो, मेरे आदमी बाहर पहरा दे रहे हैं। सुबह 3:30 बजे तुम्हें उठा दिया जाएगा। दादा भाई पिस्तौल अपनी सदरी की जेब में डालकर कोठरी से निकल गया।
اس کے جانے کے بعد شبانہ چہرہ ہاتھوں میں چھپا کر رونے لگی۔ اس کے سوا اور وہ کر بھی کیا سکتی تھی؟ جانے رات کا کیا وجہ ہوگا کہ اسے نیند آ گئی اور وہ سو گئی۔ صبح ٹھیک 3:30 بجے اسے جگا دیا گیا۔ اسے قیمتی ریشمی ساڑی پہننے کو دی گئی۔ دادا بھائی اور اس کے گنڈوں نے بھی شریفانہ لباس پہن لیا۔ شبانہ کو دادا بھائی نے ایک بار پھر سمجھا دیا کہ وہ راستے میں شور مچانے کی ہرگز کوشش نہیں کرے گی۔ شبانہ کو جیپ میں پیچھے دادا بھائی نے اپنے پاس بٹھا لیا۔ پستول اس نے شبانہ کی پسلیوں کے ساتھ لگا رکھا تھا۔ جیپ رات کے پچھلے پہر کی نیلگوں فضا میں کلکتے کی ویران سڑکوں پر ہاوڑہ ریلوے اسٹیشن کی طرف بھاگی چلی جا رہی تھی۔ اسٹیشن پہنچ کر دادا بھائی نے پستول ہاتھ میں لے کر اس پر سافر ڈال دیا اور پستول کی نالی شبانہ کے جسم کے ساتھ لگائے رکھی۔ وہ اسی طرح اسے چلاتا، بظاہر مسکرا کر باتیں کرتا اس پلیٹ فارم پر آ گیا جہاں دکن ایکسپریس تیار کھڑی تھی۔ دونوں گنڈے شریفانہ لباس میں ملبوس ایک ایک بھرا ہوا پستول جیبوں میں ڈالے ساتھ چل رہے تھے۔ وہ شبانہ کے بالکل ساتھ لگے تھے۔ ٹرین کے فرسٹ کلاس کوپے میں ان کی سیٹیں ریزرو تھیں۔ ڈبے میں داخل ہوتے ہی دادا بھائی نے شبانہ کو کونے میں بٹھایا، پستول اس کی پسلیوں کے ساتھ لگا کر اس کے ساتھ ہی بیٹھ گیا۔ کوپے فرسٹ کلاس کا تھا جو کہ ریزرو تھا۔ کوئی دوسرا شخص اندر نہیں آ سکتا تھا۔ کھڑکیوں پر شیشے چڑھے ہوئے تھے، یہ ہلکے نسواری رنگ کے تھے کہ باہر سے دیکھو تو اندر کچھ دکھائی نہیں دیتا تھا۔ ایک گنڈا باہر چلا گیا، تھوڑی دیر بعد وہ واپس آ گیا۔ ٹرین ٹھیک وقت پر چل پڑی۔ ناشتے دان یہ لوگ ساتھ لے کر آئے تھے۔ شبانہ خاموش بیٹھی، حیرت زدہ آنکھیں کھولے کھڑکی کے شیشے میں سے باہر دیکھ رہی تھی۔ باہر کی روشنیاں ہلکے نسواری شیشے میں سے دھندلی دھندلی نظر آ رہی تھیں۔ شبانہ نے دل میں طے کر لیا کہ چاہے اس کی جان ہی کیوں نہ چلی جائے، وہ معمولی سا موقع ملنے پر بھی ان لوگوں کے چنگل سے بھاگ نکلے گی۔ ٹرین سارا دن چلتی رہی۔ شبانہ کسی اسٹیشن پر بھی باہر نہیں نکل سکتی تھی۔ اس کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ دونوں گنڈے ہر وقت پستولی اس کے سر پر موجود رہتے تھے۔ دن کی روشنی میں بھی کھڑکی کے شیشے چڑھے رہتے، ان شیشوں سے باہر کا منظر دھوپ میں بھی صاف نظر نہیں آتا تھا۔ کمپارٹمنٹ ایئر کنڈیشن تھا۔ دادا بھائی بھی ہر وقت چوکس رہتا۔ کسی اسٹیشن پر ٹرین رکتی تو دادا بھائی پستول نکال کر شبانہ کے قریب ہو بیٹھتا اور اس کے خونی گنڈے ڈبے سے باہر نکل کر کھڑے ہو جاتے۔ دن گزر گیا، شام کا اندھیرا چھانے لگا، پھر رات ہو گئی۔ شبانہ نے حیدرآباد دکن کے بارے میں صرف کتابوں میں ہی پڑھا تھا۔ اسے امید تھی کہ یہاں مسلمانوں کی کافی زیادہ آبادی ہے اور اسے کسی نہ کسی مسلمان خاندان میں پناہ مل جائے گی۔ اب سوال یہ تھا کہ وہ کہاں اور کیسے ان گنڈوں سے چھٹکارا حاصل کرے۔ وہ مسلسل کسی موقع کی تلاش میں تھی، لیکن یہ خوخار درندے اسے ایک پل کے لیے بھی نظروں سے اوجھل نہیں ہونے دیتے تھے۔ رات کے 11 بج رہے تھے کہ ٹرین کی رفتار ہلکی ہونے لگی۔ دادا بھائی نے اپنے آدمی کی طرف دیکھا اور پوچھا، کون سا اسٹیشن آ رہا ہے؟ اس گنڈے نے کہا، اورنگ آباد کا اسٹیشن آ رہا ہے دادا، مگر وہ تو بھی 15 منٹ بعد آئے گا۔ ٹرین کیوں آہستہ ہو گئی؟ دوسرے گنڈے نے بیڑی سلگاتے ہوئے کہا، ابے لائن کی مرمت ہو رہی ہوگی۔ دادا بھائی نے جمائی لیتے ہوئے کہا، تھوڑی دیر آرام کر لوں، ہمیں تو اورنگ آباد سے بھی آگے جانا ہے، تم دونوں ہوشیار رہنا۔ دادا بھائی اپنی سیٹ پر چادر اوڑھ کر لیٹ گیا۔ شبانہ کو بہت جلد اس کے خراٹوں کی آواز سنائی دینے لگی۔ وہ کونے میں اپنی سیٹ پر لیٹی یہ ظاہر کر رہی تھی کہ وہ سو رہی ہے۔ دونوں گنڈوں کو بھی نیند آ رہی تھی، مگر وہ جاگتے رہنے پر مجبور تھے۔ کمپارٹمنٹ میں صرف ایک بلب کی روشنی تھی۔ شبانہ نے تھوڑی سی آنکھ کھول کر دیکھا، دونوں گنڈے دوسرے دروازے والی سیٹ پر نیم دراز تھے۔ ٹرین کی رفتار اسی طرح ہلکی تھی۔ 2 منٹ بعد شبانہ نے دیکھا کہ دونوں گنڈوں کی گردنیں جھکی ہوئی ہیں اور وہ اونگ رہے ہیں۔ اس سے بہتر موقع اس ماحول میں شبانہ کو مل نہیں سکتا تھا۔ وہ آہستہ سے اپنی سیٹ سے اٹھی اور دبے پاؤں ٹوائلٹ کی طرف مڑی۔ اس نے ایک منصوبہ فوراً ذہن میں تیار کر لیا تھا۔ اگر دونوں میں سے کوئی جاگ پڑا تو وہ کہہ دے کہ ٹوائلٹ جا رہی ہوں۔ اس میں کوئی انوکھی بات نہیں تھی۔ شبانہ کی خوش قسمتی تھی کہ وہ ٹوائلٹ کے دروازے کے پاس آ گئی، مگر دونوں گنڈوں میں سے کسی کو خبر نہیں ہوئی۔ ان کی گردنیں سینوں پر لٹکی ہوئی تھیں اور ٹرین کی کھٹاکھٹ کی تال پر آہستہ آہستہ جھول رہی تھیں۔ کمپارٹمنٹ کا دوسرا دروازہ ٹوائلٹ کے دروازے کے ساتھ ہی تھا۔ ٹرین کی رفتار اتنی ہلکی تھی کہ شبانہ نے اندازہ لگا لیا تھا کہ اگر وہ دروازے میں سے باہر چھلانگ لگا دے تو اسے زیادہ چوٹیں نہیں آئیں گی۔ ٹوائلٹ کے پاس پہنچ کر شبانہ نے تجسس آمیز نگاہوں سے ایک نگاہ بائیں جانب ڈالی۔ دادا بھائی چادر اوڑھے سو رہا تھا۔ دونوں گنڈے بھی گردنیں جھکائے پڑے ہوئے تھے۔ وہ پچھلی رات کے جاگے ہوئے تھے۔ اب جو ان کو اونگ آئی تو نیند کے آغوش میں چلے گئے تھے۔ یہ شبانہ کی خوش قسمتی تھی۔ قدرت نے اسے فرار ہونے کا سنہری موقع فراہم کر دیا تھا۔ شبانہ نے ٹوائلٹ کے دروازے کی بجائے کمپارٹمنٹ کا دروازہ آہستہ سے کھول دیا۔ ٹرین کی کھٹاکھٹ کے شور میں دروازہ کھلنے کی آواز دب کر رہ گئی۔ ٹھنڈی ہوا کا جھونکا اندر آیا۔ باہر اندھیرا تھا۔ شبانہ کے پاس سوچنے سمجھنے کا وقت نہیں تھا۔ اس نے اللہ کا نام لیا اور باہر اندھیرے میں کود گئی۔ کودنے سے پہلے اس نے اپنے جسم کو سمیٹ لیا تھا اور دل میں اللہ سے دعا مانگی تھی کہ وہ پتھروں کے بجائے جھاڑیوں میں گرے تاکہ اسے چوٹ نہ لگے۔ اللہ نے اس کی دعا قبول کر لی اور وہ جھاڑیوں میں ہی جا گری۔
झाड़ियों में गिरते ही वो नीचे की जानिब लुढ़कती चली गई। यहाँ काफी नशेब था। शबाना ने अपने आप को गेंद की तरह कर लिया था। वो लुढ़कती हुई एक खेत की मेंढा से जा लगी। उसने वहीं पड़े पड़े बगैर अपने जिस्म को हाथ लगाए अपने बदन का जायजा लिया। खुशकिस्मती से झाड़ियों में गिरने और ट्रेन की रफ्तार सुस्त होने की वजह से उसे कोई चोट नहीं आई थी। सिर्फ साड़ी कई जगहों से फट गई थी और बाजुओं पर भी कुछ खराशें आ गई थी। शबाना को अपनी जगह से उठने का हौसला नहीं हो रहा था। उसने सर उठाकर ट्रेन की तरफ देखा। ट्रेन खटाखट करती हल्की रफ्तार के साथ किसी कदर ऊंचाई पर से आगे गुजर गई थी और उसके आखिरी डब्बे की सुर्ख बत्ती रात के अंधेरे में जुगनू की तरह चमकती दूर होती चली जा रही थी। शबाना को इस मुसीबत का शिद्दत से एहसास था कि अगर ट्रेन में गुंडे जाग पड़े और उसे वहां ना पाया तो वो भी ट्रेन से छलांग लगाकर उसकी तलाश में इधर आ जाएंगे। वो जल्दी से उठी और वहां से निकल जाने के लिए खेतों के पार जो रोशनी नजर आ रही थी उसकी तरफ चलने लगी। उसने साड़ी को जिस्म के गिर्द अच्छी तरह लपेट लिया था और तेज तेज कदमों से चलती खेतों के दरमियान वाली पगडंडी पर आ गई। इतना उसने सुन लिया था कि दक्कन का शहर औरंगाबाद वहां से ट्रेन के जरिए 15 मिनट की मुसाफत पर है। औरंगाबाद का नाम उसने सुन रखा था। आसमान पर सितारे चमक रहे थे। आसपास घुप अंधेरा था। दूर से शहर की रोशनियां जुगनू की तरह झिलमिलाती नजर आ रही थी। वो उस तरफ चलने लगी। खेतों से निकलकर उसने गैर हमवार पथरीला मैदान अबूर किया और कच्चे रास्ते पर आ गई। एक बार फिर उसने ट्रेन की सुर्ख बत्ती को देखा। वो अब काफी दूर जा चुकी थी और फिर शायद कोई मोड़ घूमने के बाद शबाना की नजरों से ओझल हो गई थी। शबाना एक जगह पत्थर के पीछे बैठकर अकब में फटी फटी आंखों से तकने लगी। वो तसल्ली करना चाहती थी कि उसके ताक़ुब में दादा भाई और उसके गुंडे तो नहीं आ रहे। सितारों की धुंधली फीकी रोशनी में अब वो अंधेरे में भी देख सकती थी। खेतों में उसे जब कोई इंसानी साया अपनी तरफ आता या हरकत करता नजर न आया तो वो उठी और शहर की रोशनियों की तरफ चल पड़ी। पहले उसे ख्याल आया कि वो शहर में किसी पुलिस स्टेशन पर जाकर पनाह हासिल करने की कोशिश करे। फिर उसने सोचा पुलिस तो भारत की है और हिंदू भी होगी। फिर उसके बाद भारत की शहरियत भी नहीं है, पाकिस्तान का वीजा या पासपोर्ट भी नहीं है। यकीनी बात थी कि हिंदू पुलिस उसे फौरन गिरफ्तार कर लेगी और उसके साथ तशद्दुद का सलूक किया जाएगा। यहाँ उसकी मदद करने वाला कोई नहीं था। उसने सोचा ये औरंगाबाद शहर की रोशनियां हैं, यहाँ मुसलमानों के बहुत से घर होंगे, वो उनमें से किसी घर में पनाह हासिल कर लेगी। यही कुछ सोचती शबाना शहर की रोशनियों की तरफ बढ़ती चली जा रही थी। जमीन पथरीली थी। उसके पाँव में चप्पल थे जिसका एक फीता टूट गया था और उसे चलने में दुश्वारी पेश आ रही थी। फिर भी वो चलती चली गई। उसे इस बात की खुशी थी कि वो दादा भाई और उसके जराइम पेशा गुंडों की कैद से निकल आई है। शहर की रोशनियां अब एक टीले की ओट में आ गई थीं। टीले पर ताड़ के दरख्तों की छतरियां सितारों भरे आसमान के पसे मंजर में स्याह दिखाई दे रही थी। टीले पर ताड़ के दरख्तों की कतार दूसरी जानिब नशेब में जाकर गायब हो जाती थी। शबाना टीले की दाएं जानिब आ गई। यहाँ अंधेरे में उसने एक छोटे से गैर हमवार मैदान को देखा जिसके बीच में एक नाला बह रहा था। नाले पर पुल बना हुआ था। पुल अंधेरे में खाली था। वो पुल उबूर कर गई। दूसरी जानिब थोड़ी नशेबी जगह थी। यहाँ से आगे दाएं जानिब शहर की रोशनियां फिर नजर आने लगी। वो पुल से थोड़ी ही दूर पहुंची थी कि उसे किसी इंसान के दौड़ते कदमों की आवाज सुनाई दी। शबाना का दिल जोर से धड़कने लगा। उसे दादा भाई और उसके गुंडों का ख्याल आया। उसने घबरा कर जिधर से आवाज आई थी उधर देखा। अंधेरे में उसे कुछ नजर नहीं आया। इंसानी कदमों की आवाज बाएं जानिब से आगे बढ़ रही थी। शबाना वहीं एक छोटी सी झाड़ी की ओट में दिबक कर बैठ गई। उसकी आंख आवाज पर लगी हुई थी। फिर उसे अंधेरे में एक इंसानी साया नजर आया जो दौड़ता हुआ उससे 20 कदम के फासले पर से गुजर गया। उसके पीछे एक और इंसानी साया दौड़ता हुआ आगे निकल गया। शबाना का दिल तेजी से धड़क रहा था। ये दादा भाई के गुंडों के सिवा और कोई नहीं हो सकता था। उन्हें उसके फरार का इल्म हो गया था और वो उसकी तलाश में निकल खड़े हुए थे। वहां बैठे रहना खतरे से खाली नहीं था। जब दौड़ते कदमों की आवाज इस तरफ जाकर गायब हो गई जिस तरफ शहर की रोशनियां थी तो शबाना उठी और तकरीबन दौड़कर गैर हमवार मैदान अबूर कर गई। अब उसके सामने एक 4 फुट ऊंची पत्थर की दीवार थी जो नीम दायरे की शक्ल में आगे जाकर दाएं जाने मुड़ गई थी। दीवार की दूसरी तरफ घुप अंधेरा था। शबाना को कुछ और ना सूझा तो वो दीवार की दूसरी तरफ कूद गई। दूसरी तरफ कूदते ही एक बिल्ली गुर्राती हुई भाग उठी। शबाना का दिल खौफ के मारे उछलकर जैसे उसके हलक में आ गया। वो अंधेरे में आंखें फाड़ फाड़ कर देखने लगी कि कौन सी जगह है। क्या ये किसी बंगले का लॉन है या कोई बाग है। यहाँ कहीं कहीं अंधेरे में दरख्त भूतों की मानंद खड़े थे। उसने गौर से देखा तो उसके बदन पर कपकपी सी तारी हो गई। उसके सामने उभरी हुई कब्रें और उन पर लगे कदबे इधर उधर फैले थे। वो किसी कब्रिस्तान में आ गई थी। ये जगह उसे इंसानी बस्ती से ज्यादा महफूज मालूम हुई। यहाँ उसे सुबह तक कोई परेशान नहीं कर सकता था। वो चाहती थी कि किसी तरह वो रात गुजार दे। फिर जब सुबह की रोशनी फूटेगी तो वो शहर की तरफ चल देगी और किसी मुसलमान के मकान का दरवाजा खटखटाएगी। कोई ना कोई जरूर उसे पनाह दे देगा। वो किसी को नहीं बताएगी कि वो मशरकी पाकिस्तान से अगवा करके यहाँ भारत लाई गई है। शबाना ने झुककर गौर से देखा।
وہ ایک ایسی قبر کے کنارے بیٹھی تھی جس میں گہرا شگاف اندھیرے میں منہ پھاڑے جیسے اسے تک رہا تھا۔ اس شگاف میں سے بلی اس کے کودنے کے بعد بوکھلا کر گرراتی ہوئی بھاگ اٹھی تھی۔ شبانہ کو قبر کے شگاف سے خوف آنے لگا۔ وہ اٹھی اور قبروں کے درمیان درختوں کی طرف چلنے لگی۔ اندھیرے میں اسے درختوں کے نیچے ایک جھونپڑی نظر آئی۔ جھونپڑی پر موت کی خاموشی اور تاریکی چھائی ہوئی تھی۔ شبانہ قبروں کے درمیان سے گزرنے کی کوشش کرتے ہوئے جھونپڑی کے قریب ہی پہنچی تھی کہ ایک جانب سے ایک انسانی آواز بلند ہوئی، ارے وہ یہیں کہیں ہوگی۔ یہاں پر پارٹ 2 کا اختتام ہوتا ہے۔ آگے کہانی سننے کے لیے پارٹ 3 سماعت فرمائیں۔